بسم اللہ الرحمن الرحیم، پاکستان اور دنیا بھر میں دیکھنے اور سننے والوں کو ایک بار پھر عمران خان کا سلام۔ عمران خان، تحصیل ہارون آباد، ضلع بہاول نگر۔ دوستو، زیادہ تر دوست تھم مل دیکھ کے کال کرتے ہیں تو پھر میری سمجھ بھی نہیں آتا ہے کہ کون سے اور کس رقبے کی بات ہو رہی ہے، تو اس لیے مکمل ویڈیو دیکھ لیا کریں۔ ویڈیو میں لوکیشن، ڈیمانڈ، پانی، ہر چیز موجود ہوتی ہے دوستو، تو جب بھی آپ ویڈیو دیکھیں گے تو اس میں آپ کو لوکیشن، ڈیمانڈ، ہر چیز ملے گی۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں فیس بک پیج، یوٹیوب چینل پنجاب زمین آن لائن، اور میں ہوں آپ کا دوست محمد عمران خان۔ تو شہر میرا ہارون آباد ہے اور گاؤں میرا 64R ہے، ڈارہ والا روڈ پہ، اور ضلع ہمارا بہاول نگر ہے۔ تو دوستو، ہر ویڈیو میں آپ کو انشاءاللہ نمبر بھی ملے گا اور ملتا بھی ہے۔ تو زیادہ تر آج یہ کنفرمیشن ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ جو رقبہ ہے نا، اس کی ویڈیو انشاءاللہ آپ کو کل ملے گی، ٹھیک ہے نا؟ کل چینل پہ اس کے بعد، ویڈیو کے بعد یہی ویڈیو اپلوڈ ہوگی۔ تو یہ ایک کنفرمیشن ویڈیو ہے، اس لیے کہ جو چینل میرے ساتھ چلے تھے تو ان کے سبسکرائبر آج 70,000، 80,000 اور لاکھ سے پلس ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے، اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہی ہے کہ یہ لوگ تھمل پہ چھوٹا سٹیکر لگاتے تھے، یعنی 20,000 ایکڑ پر ایکڑ، 50,000 روپے فی ایکڑ، لاکھ روپے فی ایکڑ۔ تو جب ان کو پہلے کال کرتے تھے تو کہتے تھے کہ رقبہ سیل ہو گیا، تو بعد میں کہتے تھے رقبے کا پھڈا بن گیا، اور جیسے جیسے سبسکرائبر زیادہ ہوتے گئے تو پھر انہوں نے اپنے نمبروں پہ موڈ آف لگا دیا تاکہ سگنل نہ آئے، اور جو بھی کال کریں وہ سمجھے کہ سگنل نہیں ہے۔ تو بالکل، کبھی میرے ساتھ ایک دوستوں نے کہا کہ یار اس کو فون بھی ہو تو لوگ نہیں سنتے۔ تو آج اس ویڈیو پہ میں بھی اسی طرح ایک تھمب لگا رہا ہوں کہ 20,000 روپے پر ایکڑ، غیر آباد اور زیر زمین، پانی میٹھا، اور بالکل دھماکہ خیز آفر ہے، لیکن اس میں آپ کو رقبہ نہیں ملے گا صرف ویڈیو کو دیکھنے کے لیے، کیونکہ ہمارے جو سبسکرائبر ہوتے ہیں نا، وہ ہم دیکھتے ہیں تو وہ تقریباً 48% سبسکرائبر ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں، اور 52% جو ہمارے سبسکرائبر نہیں ہوتے ہیں تو وہ لوگ ویڈیو دیکھتے ہیں۔ تو پھر تھمبنیل پہ وہی لوگ کال کرتے ہیں، جو ہمارے پکے سبسکرائبر ہیں وہ بالکل ویڈیو دیکھ کے جو رقبہ اس کو پسند آتا ہے تو وہی اس پہ، وہاں پہ اسے کال کرتے ہیں اس رقبے کے لیے۔ تو اس لیے اس ویڈیو پہ میں، یہ ویڈیو آپ کو ملے گی کل چینل پر۔ تو آج تو صرف میں ان کو انفارمیشن ویڈیو دے رہا ہوں، تو جو دوست پریشان ہوتے ہیں کیونکہ ان کے پاس رقبے نہیں ہوتے، ایسے ہی رقبے میں کھڑے ہو کے تو ویڈیو بنا لیتے ہیں، تو صرف اپنے ویوز لینے کے لیے اور اپنا پیسہ کمانے کے لیے۔ تو یہ انفارمیشنی ویڈیو ہے، اس پہ صرف آپ کو 20,000 روپے پر ایکڑ، غیر آباد رقبہ اور زیر زمین، پانی میٹھا اور دھماکہ آفر ملے گا، لیکن اس کی جو اصل ویڈیو ہے وہ کل چلے گی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس جونے میں میں کھڑا ہوں، سامنے اس رقبے کا روڈ کا فرنٹ بھی ہے، 4 ایکڑ کا نہر کا بھی فرنٹ ہے، اور مکمل میں جونا کاشت ہے۔ تو اس کی ویڈیو آپ کو پوری کل ملے گی انشاءاللہ، کل دیکھنا انشاءاللہ یہ ویڈیو ملے گی۔ یہ آج صرف انفارمیشنی ویڈیو، میرے ساتھ کیمرہ مین نہیں ہوتے تو میں اکیلا ہوتا ہوں، تو اس لیے پھر جو بھی ویڈیو آج کل بن رہی ہے وہ بیک کیمرے سے بن رہی ہے۔ تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، آل ویڈیو پہ جائیں، سستے رقبے دیکھیں، 2 لاکھ سے ہمارے رقبے سٹارٹ ہوتے ہیں، تو جہاں تک جیسا آپ کو رقبہ چاہیے وہ رقبہ ملے گا انشاءاللہ آپ کو۔ تو انشاءاللہ کمرشل رقبے بھی پڑے، تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کوئی بھی دوست اس سے مائنڈ نہ کرے، کیونکہ یہ انفارمیشن ویڈیو ہے۔ تو انشاءاللہ کل کو یہ ویڈیو آپ کو ملے گی چینل پر، اور انشاءاللہ بہت سستا رقبہ ہے، بہت سستا رقبہ ہے، جتنا کہیں اتنا کم ہے۔ تو جونے والا رقبہ ہے، ماشاءاللہ بہت اچھا رقبہ ہے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا خیال رکھیں، اپنے چینل کا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔